ਸਾਰ ਕੀਤੀਆਂ ਕਿ ਅੱਜ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਤਕਰੀਬ ਸਹੀ ਹੈ।
سيد آل نبی اولاد علی خوشی اتنی ہے کہ اہل سعادت نے کار اور تقریبا بڑے اندازے کے مطابق اکثریت دی اہل سعادت اس مجلس میں اندر زیادہ بیٹھے یہ آسانی خوش نصیبی ہے اللہ تبارک و تعالی آل نبی نے صدقے اساں پر کرم نوازیاں کرن اپنا فضل اور اپنی رحمت نچھاور کرن Thank you.
سردار لے گاؤں دے سینٹی کا سردار لکھ لیا کیا سيد وسيم شاجي سني سيد سيد تقریبا کوئی ایسی محبوڑی نہیں ہوئی اس میں نہ پیش کرتا اس نے کہا اس شیر کی لفلت اللہ بھی میں اس کی دل بنانا رہنا آیا بار ہوا بار ہوا جی دریا بار تھوڑا جا ایمان تازہ آئی اسلام تب کچھ غلط ہو پریز ہوئی آنے دوستو اللہ تبارک و تعالی اس انسان کی پیدا کیتا اساں کی پیدا کیتا اساں کی دنیا پر بھیجیا اس دنیا پر بھیجنے نا اس نا کوئی مقصد ہے